ہمارے تمام وہ خواب جو ہم کسی کے لیے چھوڑ دیتے ہیں, زندگی ہمیں ایک اور موقع دیتی ہے کہ ہم ان خوابوں کو حاصل کر سکیں. I want to come back to Pakistan, yaar. I have nowhere to go. Haan jigar, come home buddy, come home. Kuch concerts ho jaye, ek album banate hain, make a great comeback after that, you know what I mean? So I can connect with all my fans. ہم بیویاں تو اسی دن اپنے خواب چھپا لیتی ہیں جس دن ہماری شادی ہوتی ہے. شادی کے بعد ہمارے میاں کے خواب ہمارے خواب بن جاتے ہیں اور پیار والے لمحے مشکل لمحے بن جاتے ہیں اور یہی مشکل لمحے زندگی بن جاتے ہیں. The superstar. My mom. Yes. اور مجھ جیسے نئے ڈائریکٹر کے ساتھ راضی بھی ہو گئی کام کرنے پہ. Cut it. What is this, yaar? You know what? It's okay when I say it's okay. I don't work like this. ایک تو سفارش کرا کے گانا گانے آگے, اوپر سے بدتمیزی کر رہے ہیں. چلے نکلے یہاں سے. You know what I think, partner? میرا خیال ہے اپنی گیم اوور ہے. ویسے بھی پرانی چیز کسی کو پسند نہیں آتی یار. ہم گیو اپ نہیں کریں گے یار. آپ کی اجازت کے بغیر میں نے فیس بک پہ آپ کے لیے ایک پیج بنایا اور I've sent your songs to different studios. It really helps. Helps? Why do you want to help me? Because I'm your fan. ہمارے سارے خواب پورے ہو گئے. Don't tell me you're falling in love again. Ali really likes you. Are you crazy? Tell me. Yeah. Maybe I am. You know na, I can't share you. بچاری ہوں مائما, تم سے شادی کا وہ مضبوط رشتہ قائم کرنا چاہتی ہے جو ایک دستخط سے ٹوٹ سکتا ہے. You know what my problem is? That I've always picked the wrong guy. پہلے شاید تمہارے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں تھا, لیکن اب تمہارے پاس وہ چیز ہے جو دنیا کے ہر انسان کے پاس ہے. درد, اپنا درد لکھو اور ساری دنیا تمہارے ساتھ کنیکٹ ہو جائے گی. Remember, we're very emotional. Emotional? Yes, I am very emotional.